ناظرین بریک سے واپس آ گئے ہیں تو آئیں اور بھی لوگوں سے باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ شمائلہ. بیبی کا نام؟ سلطان. ماشاء اللہ بہت پیارا ہے. کتنا عمر ہے اس کی؟ دو ماہ. دو ماہ؟ ارے ابھی سے باہر لے آئی ہیں اس کو؟ کب سے باہر پھر رہی ہیں اس کو لے کے؟ تین چار دفعہ لے آئی. چار دفعہ لے آئی. اچھا چلیں. بڑوں نے منع کیا؟ ابھی وہ چلا نہا کے واپس آئی. اچھا چلیں سوال کرو. اچھا مجھے بتائیں وہ کون سا جاندار ہے جو اپنے وزن کے جتنا کھانا کھاتا ہے پھر بھی بھوکا رہتا ہے؟ پھولتا رہتا ہے. کیا شیئر کریں گے؟ جی کیا شیئر کریں گے؟ ٹپ بتاؤں گی بالوں کے لیے. جنوں کے بال ہیلدی اور نہیں نہ ہوتے اور دومی بال ہوتے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ پیاز کا پانی لگا کے نہ بالوں کو اچھی طرح 20-25 منٹ کے لیے آپ تھوڑے رکھیں, اس کے بعد آپ کے بال ہیلدی بھی ہو جائیں گے, واش کر دیں اچھی طرح ہیلدی ہو جائے. زبردست. یہ لیں جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو. ویلکم جی. ناظرین بڑا مزہ آیا, ایک اچھی ٹپ جانیں کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ مسز شکیل. آپ کا نام؟ خیاس. میرا احمد علیزے. کون سی کلاس میں؟ ون ٹو ون فائیو. اوکے جی. کیا کرتی ہیں؟ میں ہاؤس وائف ہوں. مجھے بتائیں کہ وہ کون سی چیز ہے جس کو ہزاروں سال بھی رکھ دو کھانے والی ہے تو کبھی خراب نہیں ہوگی؟ کھانے والی آئل ہوگی. آئل ہو جائے گا. ہزاروں سال تک میں کہہ رہی ہوں خراب نہیں ہوگی, ایسی قدرت ہے اس میں, اللہ کی شان ہے, دیکھیں کہ وہ خراب نہیں ہوگی. شہد. کلیپنگ کر رہے ہیں اپنی ماما کے لیے. یہ آپ کے مطلب یہ بیٹی ہے ہماری. اچھا بھانجی اور بیٹی ہے. چلے جی کیا سنانی ہے؟ میں فلم دیکھ رہے ہیں ابھی. فلم دیکھتے ہیں. کون کیا سنائے گا؟ یہ لوگ ستاروں سے پوچھیں ہزاروں سے سب سے پیارا کون ہے میرے بابا. سنو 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 پیارے بچوں کیا کہتا ہے خدا. سنو سنو. جو آگ میرے دل پہ لگی ہے دنیا کو لگا دوں گا, ڈولی جو تیری اٹھی ہے زمانے کو جلا دوں گا. ویری نائس. آپ کیا شیئر ریسیپی؟ میں بیوٹی ٹپ بتاؤں گی کہ بادام کا تیل رات کو لگانے سے اسکن بہت اچھی ہو جاتی ہے, شائن کرتی ہے, داغ دھبے ختم ہوتے ہیں. زبردست. یہ لیں جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. شکریہ جی. ناظرین بڑا مزہ آیا, ہم نے ان سے بات کی, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام سدرا رمضان. علیشا. کون سی کلاس میں؟ ون. جی کیا کرتی ہیں آپ؟ میں پڑھتی ہوں ابھی. کیا؟ آئی کام کر رہی ہوں. آئی کام کر رہی. بہنیں ہو جی؟ بہنیں ہو جی بالکل. اچھا مجھے بتاؤ چھوٹے بچوں کی آواز جو ہے وہ لڑکے بھی ہوں تو ان کی آواز لڑکیوں سے کیوں ملتی ہے؟ کیونکہ وہ چھوٹی ہوتی ہے ان کی آواز. لڑکیوں سے کیوں ملتی ہے؟ وہ چھوٹی ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے سیم ٹو سیم ہو جاتی ہے. اب بلی اگر چھوٹی ہو تو اس کی آواز لڑکی سے ملے گی؟ نہیں بالکل نہیں. تو اس نے پوچھے لڑکے کی آواز چھوٹے لڑکے کی آواز لڑکیوں سے کیوں ملتی ہے؟ نہیں پتا. کیا سناؤ گی؟ ٹوئنکل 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 لٹل سٹار ہاؤ آئی وندر واٹ یو آر اپ اباؤٹ دی ورلڈ سو ہائی لائک اے ڈائمنڈ ان دی. میں ریسیپی سناؤں گی جی. بریانی بنانے کا طریقہ ہے کہ پہلے اسے سب چیزوں کو مکس کر لیں, مینس کہ پیاز وغیرہ لہسن وغیرہ کو سب کو کر کے مکس کر کے ان کو پھر فرائی کر لیں. اس کے بعد اس میں گوشت ڈال دیں. گوشت ڈالنے کے بعد سارے مسالے ڈال دیں. اس کے بعد جب گوشت تیار ہو جاتا ہے اس کے بعد چاول ابال لیں. چاول ابالنے کے بعد آپ مکس کر لیں اور ہماری بریانی ریڈی ہو جائے گی. زبردست. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا. شکریہ. تھینک یو جی. ناظرین ایک اچھی سی ریسیپی جانیں کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ یاسمین. کیا کرتی ہیں آپ؟ میں کھانا شانا بنا لیتی ہوں گھر. زبردست. چلے مجھے بتا دیں کہ دنیا میں سب سے زیادہ جڑواں بچے کس ملک میں پیدا ہوتے ہیں؟ باہر.
باہر تو بہت سارے ملک ہیں نا، کون سے ملک؟ لندن میں نہیں ہوتے، کیا شیئر کریں گے؟ کھانا بنا لیتی ہوں. اچھا ریسیپی بھی بتائیں گی؟ ہاں جی بتائیں گے. کس کی بتائیں گے؟ بریانی بنا لیتی ہوں، مطلب گوشت کو فرائی کر کے اور علیحدہ نکال لیتے ہیں، پھر اس کو پیاز زیادہ سارا لے کے اور بھون کے، پھر اس میں ٹماٹر زیادہ سارے کلو ڈال کے اور مکس کر کے گریوی بنا کے، تو پھر اوپر سے تیل لگا کے چاولوں کی. ہاں جی قورمہ بھی بنا لیتے ہیں. زبردست. چلیں جی، لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. مہربانی. جی ناظرین رمضان آیا، بڑی اچھی ریسیپی جانی، کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میں ناہل وکاس. کیا کرتی ہیں آپ؟ آئی ایم اے ٹیچر. کیا پڑھاتے ہیں؟ انگلش. واؤ. چلیے جی میں آپ کو ٹاسک دیتی ہوں، آپ نے بولنا ہے، ٹھیک ہے؟ کھڑک سنگھ کے کھڑکنے سے کھڑکتی ہیں کھڑکیاں، کھڑکیوں کے کھڑکنے سے کھڑکتا ہے کھڑک سنگھ. کھڑک سنگھ کے کھڑکنے سے کھڑکتی ہیں کھڑکیاں، کھڑکیوں سے کھڑکنے سے کھڑکتا ہے کھڑک سنگھ. ویری نائس. کلیپنگ کرے اپنے لیے. چلیے مجھے بتا دیں کہ جیسے پی کے جو ہے وہ اسٹینڈ فور پاکستان ہے، ٹھیک ہے؟ اے ایم کیا ہے؟ پی ایم کیا ہے؟ کہتے ہیں نا 9 AM پی ایم. اٹس ناٹ گیٹنگ اینی. چلیے کیا شیئر کریں گی؟ آئی وڈ لائک ٹو سنگ اے نیشنل سانگ. اوکے. اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے، شکریہ. جی بڑا مزہ آیا. جی ناظرین سے بات کی، کسی اور سے بات کر دیں. السلام علیکم. السلام. آپ کا نام؟ فرح. احسن. کون سی کلاس میں ہو؟ ٹو. آپ کیا کرتی ہیں؟ ہاؤس وائف. مجھے بتاؤ وہ کیا چیز ہے جو صرف بلی کے پاس ہے، کسی اور جانور کے پاس نہیں ہے؟ کوشش تو کریں نا. وہ کیا چیز ہے جو صرف بلی کے پاس ہے، کسی اور جانور کے پاس نہیں ہے؟ بلی کے پاس برین. ارے نہیں، شیر کی خالہ جو ہے نا بلی. کیا شیئر کریں گے آپ؟ کوئی بیوٹی ٹپ؟ جب بھی رات کو سونے سے پہلے آپ کلر فیئر کرنے کے لیے گلیسرین، گلابرک اور نیمبو فیس پہ لگا لیں تو آپ کو کلر فیئر ہو جائے گا. یہ بیوٹی ٹپ آپ اچھی ہے. ویری نائس. سر آپ یہ مائک پکڑو. دروشی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و ابدہ و صحابہ مبارک وسلم. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گیا، شکریہ. جی ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، مجھے لینی پڑے گی آپ سے اجازت. آپ کے ساتھ بہت انجوائے کیا آج میں نے، بڑا مزہ آیا اور لوگوں نے بڑی یونیک قسم کی جو ہے وہ ریسیپیز بھی دی. یونیک اس لیے کہ ان میں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ الٹا سیدھا تھا. خیر مزہ آیا، اچھا لگتا ہے. آپ لوگوں کا کانفیڈنس جو ہے وہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے. اچھا آپ کے جو ہیں دو سوال جس کا میں نے آپ کو جواب دینا تھا، وہ یہ ہے کہ دنیا میں سب سے پہلی فون کال کس نے کی تھی؟ ایک شخص نے دوسرے شخص کو کی تھی، ایک ہیومن نے دوسرے ہیومن کو کی تھی. اچھا اور دوسرا جو آپ کا سوال ہے جس کا میں نے آپ کو جواب دینا ہے کہ وہ کون سا درخت ہے جس میں لکڑی نہیں ہے، تو وہ ہے بنانا کا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنا فیوریٹ پروگرام بوجھو تو جیتو تھرسڈے ٹو سنڈے شام کو 7 بجے دیکھیں. اپنی ہوسٹ علینا ہارون کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.